औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक मुझे और आप सबको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए, आमीन। तो क्लास आज हम तहलीकी लिखाई लिखेंगे। तो सबसे पहले आपने ऊपर लिखना है अनवान, तहलीकी लिखाई, मज़मून निगारी। तो मज़मून निगारी यानी हम मज़मून लिखेंगे आज हुब्बे वतन यानी वतन से मोहब्बत के बारे में। तो उससे पहले हम इसका मज़मून का तारुफ़ पढ़ेंगे कि मज़मून लिखते कैसे हैं, मज़मून कहते किसको हैं। तो तारुफ़ अज़हार ख़याल के दो तरीके होते हैं, यानी अपनी ख़यालात का इज़हार करने के दो तरीके होते हैं, एक तहरीरी और दूसरा तकरीरी। जज्बात, एहसासात और ख़यालात के इज़हार के लिए तहरीरी शक्ल में यानी लिख कर जो बातें दर्ज की जाती हैं वो मज़मून कहलाती हैं। हर मज़मून के तीन हिस्से होते हैं। नंबर 1 तमहीद, नंबर 2 निफ्से मज़मून, नंबर 3 खात्मा। तो नंबर 1 तमहीद यानी तमहीद किसे कहते हैं। तो असल मज़मून शुरू करने से पहले चंद सतरों में यानी चंद लाइनों में, जुमलों में अपने मज़मून की तरफ इशारा करने का नाम तमहीद है। इससे पढ़ने वाले की तबीयत मज़मून की जानब माइल हो जाती है। तमहीद तवील नहीं होनी चाहिए बल्कि ये मुख्तसर और दिलचस्प हो। नंबर 2 निफ्से मज़मून, ये हिस्सा मज़मून का असल और सबसे अहम हिस्सा होता है। ये बड़ी मोहब्बत, मेहनत और तवज्जो से लिखना चाहिए। निफ्से मज़मून मुख्त एक पैराग्राफ पर मुश्तमिल नहीं होता बल्कि हस्बे ज़रूरत इसे कई पैराग्राफ़ों पर तकसीम किया जा सकता है। नंबर 3 खात्मा, ये मज़मून का इख्तितामी हिस्सा होता है। ये पूरे मज़मून का हासिल निचोड़ होता है। जिस तरह मज़मून की तमहीद का मुख्तसर और दिलचस्प होना ज़रूरी है, इसी तरह मज़मून का इख्तिताम भी बड़ा पुरअसर और दिलकश होना चाहिए। तो मज़मून नगारी के तारुफ़ के बाद आज हम मज़मून हल करेंगे। तो मज़मून है अनवान, तहलीकी लिखाई। मज़मून हुब्बे वतन यानी वतन से मोहब्बत। वतन यानी हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान, और हुब्बे वतन, हुब्बे का मानी है यानी मोहब्बत। तो इस तरह हुब्बे वतन यानी इस अनवान का मानी मफ़हूम हुआ कि अपने प्यारे मुल्क पाकिस्तान से मोहब्बत यानी अपने वतन से मोहब्बत। तो सब बच्चों ने अपनी होमवर्क वाली नीट कापीज़ के ऊपर दोनों तरफ मार्जिन लाइन लगानी है पेंसिल और स्केल की मदद से। उसके बाद सब बच्चों ने ऊपर तारीख लिखनी है 22 दिसंबर 2020, घर का काम, दिन मंगल। अनवान तहलीकी लिखाई, मज़मून हुब्बे वतन। तो सब बच्चों ने इसी तरह माइंड मैप यानी हाका बनाना है। तैयार करने के बाद आपने फिर आगे मज़मून लिखना है। तो आपने इस तरह वो हाका बनाना है, माइंड मैप बनाना है और आउटलाइनिंग लिखनी है। तो सबसे पहले आपने अनवान लिखना है मज़मून का हुब्बे वतन। उसके बाद वतन का मफ़हूम, हुब्बे वतन का मफ़हूम, वतन से मोहब्बत अहादीस मुबारका की रोशनी में, हुब्बे वतन का कौल, मशहूर मिसल मेरा वतन, तमीर वतन के तकाज़े, इस्तेहकाम पाकिस्तान। उसके बाद आखिर में हुब्बे अलवतनी के तकाज़े और बतौर पाकिस्तानी हमारे फ़राइज़। तो आइए अब हम इसकी हेडिंग को डिटेल से वो पढ़ते हैं, उसके बारे में जानते हैं। वतन का मफ़हूम यानी वतन इस हिस्सा को कहते हैं जहाँ इंसान पैदा होता है, खेलता है, जवान होता है, जहाँ इसके वालिदैन, अजीज़ो कारब और दोस्त अहबाब रहते हैं। शेर यानी बकौल शायर, जन्नत से कहीं बढ़ के हसीन मेरा वतन है, जन्नत से कहीं बढ़ के हसीन मेरा वतन है, हमसर है फ़लक की जो ज़मीन मेरा वतन है, यानी हमसर है फ़लक की जो ज़मीन मेरा वतन है। इसके बाद नेक्स्ट पेज पे हुब्बे वतन का मफ़हूम, इंसान जिस ज़मीन पर नशोनमा पाता है यानी पलता फूलता है, बड़ा होता है, इसमें बसने वाले लोगों से, इसके दरो दीवार से और इसकी फ़िज़ाओं से इंसान को एक ख़ास किस्म की जज्बाती वाबस्तगी हो जाती है, जिसे हुब्बे वतन यानी वतन से मोहब्बत कहते हैं। बकौल शायर, वतन पर फ़िदा हर इंसान है, वतन पर फ़िदा हर इंसान है कि हुब्बे वतन जज़्वे ईमान है। शेर नंबर 2, खुदा करे मेरी अर्ज़े पाक पर उतरे, खुदा करे मेरी अर्ज़े पाक पर उतरे वो फसले गुल
جسے اندیشہ زوال نہ ہو۔ تو سب بچوں نے اسی طرح جو ہے وہ شعر بھی ساتھ لکھنے ہیں، ان کو اچھے سے یاد بھی کرنا ہے اور خوشخط لکھنا بھی ہے۔ وطن سے محبت حدیث مبارکہ کی یعنی احادیث مبارکہ کی روشنی میں اپنے وطن سے محبت ایک ایسا فطری جذبہ ہے جو ہر انسان میں پیدا ہوتا ہے۔ جہاں انسان زندگی گزارتا ہے وہاں کے گلی کوچوں، در و دیوار، بلکہ ایک ایک چیز سے اس کی یادیں وابستہ ہوتی ہیں۔ وطن سے محبت اور انس اس کی فطرت میں ہوتی ہے۔ بقول شاعر: خون دل دے کر نکھاریں گے روح برگے گلاب، خون دل دے کر نکھاریں گے روح برگے گلاب، ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے۔ حب وطن پر قول: وطن کی محبت ایمان کا حصہ ہے۔ کیا قول ہے حب وطن پر؟ کہ وطن کی محبت ایمان کا حصہ ہے، یعنی حب وطن ایمان کا حصہ ہے۔ بقول شاعر: اے ارض پاک تیری حرمت پہ کٹ مریں، اے ارض پاک تیری حرمت پہ کٹ مریں، ہے خون تیری رگوں میں اب تک رواں ہمارا۔ کہ یعنی اس کے بعد مشہور مثل مشہور ہے کہ وطن کی محبت ایمان سے ہے۔ مشہور مثل کیا ہے؟ کہ وطن کی محبت ایمان سے ہے، یعنی جس طرح دیگر ارکان اسلام پر ایمان لانا ضروری ہے، اسی طرح وطن سے محبت کرنا بھی ایک درجے تک بے حد ضروری ہے۔ مثل کیا مشہور ہے؟ وطن کی محبت ایمان سے ہے، یعنی جس طرح دیگر ارکان اسلام پر ایمان لانا ضروری ہے، اسی طرح وطن سے محبت کرنا بھی ایک درجے تک یعنی ایک حد تک ضروری ہے، یعنی ایک درجے تک بے حد ضروری ہے۔ اس کے بعد میرا وطن، تو یہاں پر جو ہے ہم اپنے وطن کے بارے میں لکھیں گے کہ میرا پیارا وطن پاکستان ہے۔ یہ 14 اگست 1947 کو بے پناہ قربانیوں کے بعد حاصل ہوا۔ پاکستان ایک اسلامی ملک ہے، اس کے 4 صوبے ہیں۔ اس کا خواب ہمارے قومی شاعر ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ یعنی علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے دیکھا۔ تو یہ یہاں پر ایک لائن ہے، پاکستان ایک اسلامی ملک ہے اور یہ 14 اگست 1947 کو بے پناہ قربانیوں کے بعد حاصل ہوا۔ تو لاسٹ پیج پہ ہم پڑھ رہے تھے کہ اے ارض پاک تیری حرمت پہ کٹ مریں، ہے خون تیری رگوں میں اب تک رواں ہمارا، یعنی جو ہمارے بزرگ ہیں جنہوں نے پاکستان بنانے کے لیے جو کوششیں کی، اپنی جانیں قربان کی، ان کے خون کی بو جو ہے وہ ابھی بھی ہمیں خوشبو جو ہے وہ ابھی بھی ہمیں جو ہے وہ اپنے وطن پاک کی مٹی سے آتی ہے۔ تعمیر وطن کے تقاضے، یعنی اس ہیڈنگ میں آپ نے لکھنا ہے کہ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقدام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ، یعنی ہمیں اپنے ذاتی مفادات کو وطن کی خاطر قربان کر دینا چاہیے اور وطن کے مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے وطن کی تعمیر اور بقا کے لیے ہر عمل کرنا چاہیے اور ہر ایک شخص کو بھی وطن کی تعمیر و ترقی میں نمایاں کردار ادا کرنا چاہیے۔ استحکام پاکستان، حب وطن کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ ہم اپنے وطن کے مفاد کو اپنے ذاتی مفاد پر ترجیح دیں اور اس کے استحکام اور بقا کے لیے ہمیشہ کوشاں رہیں، کیونکہ آزادی کی نعمت ہمیں بڑی مشکلوں سے اس کے بعد نیکسٹ پیج پہ بڑی مشکلوں سے حاصل ہوئی ہے۔ بقول شاعر کہتے ہیں، ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کے، ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کے، اس ملک کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کے۔ اس کے بعد حب الوطنی کے تقاضے، یعنی وطن سے وفاداری بھی حب وطن کا تقاضا ہے، کیونکہ ہم اپنے وطن کی پیداوار کھا کر ہی پلتے ہیں، اس کے سایہ دار درخت ہمیں آرام فراہم کرتے ہیں، دن کی روشنی اور رات کی چاندنی ہمارے لیے پیغام حیات بن کر آتی ہے۔
بطور پاکستانی ہمارے فرائض، یعنی پاکستانی ہونے کے ناطے ہمارے جو فرائض ہیں، یعنی بطور پاکستانی ہمارے فرائض میں شامل ہے کہ ہم اپنے وطن عزیز کی سرحدوں کی حفاظت کریں، کیونکہ وطن کی سرحدوں کی حفاظت بھی اسی سے محبت کا ایک تقاضا ہے۔ اس لیے ہماری فوجوں کو ہمہ دم چاق و چوبند رہنا چاہیے، یعنی ہر وقت اپنے ملک کی حفاظت کے لیے اپنی سرحدوں پر، جیسے کہ ہمارے فوج کے نوجوان جو ہیں وہ ہر وقت جو ہے وطن کی حفاظت کے لیے جو ہے وہ دن رات جو ہیں وہ الرٹ رہتے ہیں، یعنی جو ہے وہ ہر وقت جو ہے وہ اپنے وطن کے لیے اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں، کیونکہ کسی بھی وقت کوئی بھی مصیبت آ سکتی ہے۔ بقول شاعر، آندھیوں کا کیا بھروسہ کیا بگولوں کا یقین، کیا آندھیوں کا کیا بھروسہ کیا بگولوں کا یقین، روز اونچی اپنی دیواریں چمن کرتے رہو، روز اونچی اپنی دیواریں چمن کرتے رہو۔ تو سب بچوں نے جو ہے اس مضمون کو جو ہے وہ خود ساتھ لکھنا بھی ہے اور اچھی طریقے سے یاد بھی کرنا ہے، یعنی آپ نے اس کو لرن بھی کرنا ہے۔ شکریہ۔